میرا شہنشاہ علی رحمان والی نعمت, میرا بادشاہ علی فرش پہ بیٹھ کے عرش پہ حکومت کرنے والا, میرا شہنشاہ علی پردہ وحدت سے لہجہ قدرت میں گفتگو کرنے والا, میرا مولا علی پیغمبر کا نفس حیدر کرار کعبے کا خانہ دار, میرا بادشاہ علی محمد کا داماد, میرا شہنشاہ علی حسنین کا بابا, میرا بادشاہ علی جبریل کا استاد, میرا بادشاہ علی مظہر جلی ہے, راز خفی ہے, غاز خفی ہے, شہنشاہوں کا شہنشاہ ہے, بادشاہوں کا بادشاہ ہے, نبیوں کو نبوتوں کے بیج عطا کرنے والا ہے, رسولوں کو رسالت کے تاج پہنانے والا ہے, نور مصطفیٰ ہے, نفس محمد مصطفیٰ ہے, گواہ محمد مصطفیٰ ہے, سراج السالکین ہے, طاہر و اطہر ہے, ظاہر و اظہر ہے, مالک کونین ہے, راضی دوران ہے, ولی ممکنات ہے, مالک شہزاد ہے, کشیم اور رزق ہے, مرنے وقت پاس آتا ہے, قبر میں کرسی علی کی ہے, پل میں صراط علی ہے, سمیر کا مالک علی ہے, کوثر کا ساقی علی ہے, جنت اور جہنم کا بانٹنے والا علی ہے, جنت اور جہنم کو تقسیم کرنے والا علی ہے, چہرے پہ نام سن کے مشکلہ ہٹانا جس کی مرگاہٹ آ جائے اس کے حلالی ہونے کی علامت ہے, کائنات کا بادشاہ ہے, ابو تراب ہے, غلہ علی کے صدقے میں نکلتا ہے, سورج علی کی اجازت سے نکلتا ہے, فرشتے علی کی اجازت سے آتے ہیں, پانی علی کی مرضی سے برستا ہے, ملک الموت علی کی اجازت سے آتا ہے, اسی لیے برادران اہل سنت نے بھی لکھا کہ پیغمبر اعظم جب معراج کی رات جانے لگے تو راستے میں نبی نے ایک فرشتے کو دیکھا جو آدھا برف کا بنا ہوا تھا, آدھا آگ کا بنا ہوا تھا, اس نے جھک کے نبی کو سلام کیا اور سلام کر کے پوچھا آپ کے چھوٹے بھائی علی کا کیا حال ہے, پیغمبر نے مڑ کے فرمایا او عرفتا, کیا تو میرے بھائی علی کو جانتا ہے, فرشتے نے قدموں پہ ہاتھ رکھ کے کہا یا رسول اللہ ہمیں یہ تو پتا نہیں ہے کہ ہم تعداد میں کتنے ہیں, لیکن ایک بات کا پتا ہے کہ ہم میں